बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारों की ज़बानी चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन 30 दिसंबर बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज बुर्जे हमल वालों के लिए दिन खुद एहतसाबी, मनसूबाबंदी और आने वाले वक्त की तैयारी का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप सिर्फ जल्दबाजी और जोश की बजाय ठहर कर सोचने की तरफ माइल होंगे। काम काज के हवाले से आज कोई पुराना मामला, अधूरा काम या जिम्मेदारी दोबारा सामने आ सकती है, जिसे मुकम्मल करना अब जरूरी हो जाएगा। ऑफिस या कारोबार में अगर आप सब्र और हिकमत से काम लेंगे तो सीनियर या पार्टनर का एतमाद हासिल कर सकेंगे। गुस्सा या जिद आज नुकसानदा साबित हो सकती है। माली मामलात में आज एहतियात लाजमी है। साल के इख्तिताम की वजह से अखराजात बढ़ सकते हैं, इसीलिए फजूल खर्ची, उधार या गैर जरूरी सरमायाकारी से बचें। घरेलू जिंदगी में आज आपके रवैये का गहरा असर पड़ेगा। अगर नरमी और बर्दाश्त का मुजाहिरा करेंगे तो घर का माहौल पुरसकून रहेगा। किसी करीबी रिश्ते के साथ गलतफहमी दूर करने का भी अच्छा मौका है। मोहब्बत के मामलात में आज संजीदगी और सच्चाई जरूरी है। वक्ती जज्बात के बजाय मुस्तकबिल को मद्देनजर रखकर बातचीत करें। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई मुनासिब रहेगी, मगर जहनी दबाव और बेचैनी महसूस हो सकती है। इसीलिए आराम, दुआ और मनफी सोच से दूर रहें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि साल के इख्तिताम पर खुद एहतसाबी और सब्र इंसान को नए साल के लिए मजबूत बना देता है। और जो शख्स अल्लाह पर भरोसा रखता है उसके लिए रास्ते खुद ब खुद हमवार हो जाते हैं। या अल्लाह हमें सब्र, सही फैसलों और मस्बत आगाज की तौफीक अता फरमा। हमारे आने वाले दिनों में खैर और बरकत अता फरमा। आमीन। टॉरस बुर्जे सौर। आज बुर्जे सौर वालों के लिए दिन सब्र, इस्तेहकाम और आने वाले वक्त की मजबूत बुनियाद रखने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप जज्बात के बजाय हकीकत पसंदी और दूर अंदेशी से फैसले करेंगे। काम काज के हवाले से आज आपको अपने पिछले कामों का नतीजा मिलना शुरू हो सकता है। ऑफिस या कारोबार में कोई रुका हुआ मामला हल होने के आसार हैं। बस जिद या हट धर्मी से बचे और लचक का मुजाहिरा करें। माली मामलात में आज खास एहतियात जरूरी है। साल के इख्तिताम में गैर जरूरी अखराजात या जल्दबाजी में किए गए सरमाकारी नुकसान का सबब बन सकती है। बेहतर है कि बचत और आइंदा के मनसूबों पर तवज्जो दें। घरेलू जिंदगी में आज सुकून और जिम्मेदारी का माहौल रहेगा। घर के किसी फर्द के साथ संजीदा मगर मस्बत गुफ्तगू रिश्तों को मजबूत बनाएगी। मोहब्बत के मामलात में आज वफादारी और एतमाद अहम किरदार अदा करेंगे। अपने जज्बात को अमली अंदाज में जाहिर करें। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी ताउन और इत्मीनान का है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी थकन या गले दर्द और कंधों में दर्द महसूस हो सकता है, इसीलिए आराम, सादा ग़िज़ा और हल्की वर्जिश को नजरअंदाज ना करें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि सब्र और मुस्तकिल मिजाजी वो ताकत है जो इंसान को खामोशी से कामयाबी तक पहुंचा देती है। और अल्लाह पर भरोसा हर मुश्किल को आसान बना देता है। या अल्लाह हमें साबत कदम रख, हमारी मेहनत में बरकत दे और हमें आने वाले दिनों के लिए बेहतरीन तैयारी की तौफीक अता फरमा। आमीन। जेमिनी बुर्जे जूजा। आज बुर्जे जूजा वालों के लिए दिन ज़हनी वजाहत, जायजा और मुस्तकबिल की समत तयन करने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप गैर जरूरी उलझनों की बजाय अपनी तरजीहात को वाज़ेह करने की कोशिश करेंगे। काम काज के हवाले से आज पुराने राब्ते, अधूरे वादे या रुके हुए काम दोबारा सामने आ सकते हैं। ऑफिस या कारोबार में अगर बातचीत को साफ और महदूद रखेंगे तो गलत फहमियों से बच सकेंगे। एक वक्त में बहुत कुछ करने की कोशिश ना करें। माली मामलात में आज एहतियात जरूरी है। साल के इख्तिताम पर गैर मनसूबाबंदी अखराजात या लापरवाही नुकसान का सबब बन सकती है, इसीलिए हिसाब किताब और बजट पर खास तवज्जो दें। घरेलू जिंदगी में आज आपकी गुफ्तगू का असर ज्यादा होगा। अगर नरमी और मस्बत अंदाज अपनाएंगे तो घर का माहौल खुशगवार रहेगा। किसी करीबी रिश्ते के साथ पुरानी बात साफ करने का भी अच्छा वक्त है। सेहत के हवाले से आज ज़हनी थकन, सर दर्द या नींद की कमी महसूस हो सकती है, इसीलिए स्क्रीन टाइम कम करें और खुद को आराम दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि जब इंसान अपनी सोच और बात को वाज़ेह कर लेता है तो आधी परेशानियां खुद ही खत्म हो जाती हैं और अल्लाह पर भरोसा हर उलझन का हल निकाल देता है। या अल्लाह हमें दुरुस्त सोच, साफ बात और सही फैसलों की तौफीक अता फरमा।
ہمارے دلوں کو سکون عطا کر، آمین۔ کینسر، برج سرطان۔ آج برج سرطان والوں کے لیے دن جذباتی توازن، خود احتسابی اور آنے والے دنوں کی تیاری کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ دوسروں کے احساسات کے ساتھ ساتھ اپنی اندرونی کیفیت کو بھی سنجیدگی سے سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج ذمہ داریاں کچھ زیادہ محسوس ہو سکتی ہیں، مگر آپ کی دیانتداری اور خلوص آپ کو ہر مشکل سے نکال لے گا۔ آفس یا کاروبار میں کوئی پرانا معاملہ یا رکا ہوا کام مکمل ہونے کے قریب ہے، بس جلد بازی یا جذبات میں آ کر فیصلہ نہ کریں۔ مالی معاملات میں آج احتیاط ضروری ہے، خاص طور پر گھریلو اخراجات یا کسی پر ضرورت سے زیادہ انحصار بعد میں پریشانی کا سبب بن سکتا ہے۔ بہتر ہے کہ بجٹ بنا کر چلیں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کی نرمی اور برداشت گھر کے ماحول کو پرسکون بنائے گی۔ کسی قریبی رشتے کے ساتھ ساتھ دل کی بات کرنے سے غلط فہمیاں دور ہوں گی اور تعلقات مضبوط ہوں گے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص اور تحفظ کا احساس نمایاں رہے گا۔ اپنے جذبات کو نرمی سے بیان کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن ایک دوسرے کو سمجھنے اور سہارا دینے کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج آپ معدہ، نیند یا ذہنی دباؤ سے متعلق مسائل محسوس ہو سکتے ہیں، اسی لیے آرام، سادہ غذا اور دعا کو ترجیح دے۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ جب انسان اپنے دل کو پرسکون کر لیتا ہے تو اللہ خود اس کے راستے آسان کر دیتا ہے اور صبر کے ساتھ کیا گیا ہر فیصلہ خیر لے کر آتا ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما، ہمارے صبر اور حوصلہ دے اور ہمارے آنے والے دنوں میں آسانی اور خیر عطا فرما، آمین۔ لیو، برج اسد۔ آج برج اسد والوں کے لیے دن خود پر قابو، سمجھداری اور متوازن فیصلوں کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ اپنی قیادت اور اعتماد کو خاموشی اور حکمت کے ساتھ استعمال کریں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کی ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں۔ آفس یا کاروبار میں کوئی ایسا معاملہ سامنے آ سکتا ہے جہاں آپ کو مثال بن کر دکھانا ہوگا۔ اگر آپ اناج یا جلد بازی سے بچیں گے تو عزت اور کامیابی دونوں حاصل ہوں گی۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہیں، سال کے کام پر اخراجات بڑھ سکتے ہیں، اسی لیے غیر ضروری خریداری یا دکھاوے سے بچنا بہتر ہے۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کا رویہ سب پر اثر انداز ہوگا۔ اگر نرمی اور خلوص سے بات کریں گے تو گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ کسی بڑے یا چھوٹے کے ساتھ دل کی بات کرنے کا اچھا وقت ہے۔ محبت کے معاملات میں آج توجہ اور احساس ضروری ہے۔ صرف اپنی بات منوانے کی بجائے سامنے والے کے جذبات کو بھی اہمیت دیں۔ صحت کے حوالے سے آج توانائی مناسب رہے گی، مگر دل، بلڈ پریشر یا تھکن سے متعلق احتیاط ضروری ہے۔ آرام اور مثبت سوچ کو نظر انداز نہ کریں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل قیادت وہی ہے جو نرمی، صبر اور اللہ پر بھروسے کے ساتھ کی جائے، اور جو شخص خود پر قابو رکھتا ہے وہی سب سے زیادہ مضبوط ہوتا ہے۔ یا اللہ ہمیں آج بھی صبر اور درست فیصلوں کی توفیق عطا فرما، ہماری عزت اور محنت میں برکت عطا فرما، آمین۔ ورگو، برج سنبلا۔ آج برج سنبلا والوں کے لیے دن نظم و ضبط، تحمل اور عملی اقدامات پر فوکس کرنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ غیر ضروری تفصیلات میں الجھنے کی بجائے اصلی معاملات پر توجہ دیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج آپ کی محنت اور باریک بینی سب کی نظر میں آئے گی۔ آفس یا کاروبار میں کوئی پرانا منصوبہ یا رکا ہوا معاملہ حل ہونے کے قریب ہے، بس خود پر غیر ضروری دباؤ ڈالنے سے بچیں اور ہر کام کو مرحلہ وار مکمل کریں۔ مالی معاملات میں آج منصوبہ بندی اور احتیاط ضروری ہے۔ غیر ضروری اخراجات یا جلد بازی میں کی گئی سرمایہ کاری نقصان کا سبب بن سکتی ہے، اسی لیے بجٹ اور مستقبل کی منصوبہ بندی پر توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کا تعاون اور مثبت رویہ گھر کے ماحول کو خوشگوار بنائے گا۔ کسی قریبی فرد کے ساتھ کھل کر بات کرنے سے تعلقات مضبوط ہوں گے اور ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ محبت کے معاملات میں آج عملی محبت اہم رہے گی۔ صرف باتوں کی بجائے چھوٹے چھوٹے عمل آپ کے جذبات کی سچائی ظاہر کریں گے۔ صحت کے حوالے سے آج آپ معدہ، اعصاب یا تھکن کے مسائل ہو سکتے ہیں، اسی لیے آرام، سادہ غذا اور وقت نکالنا ضروری ہے۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ متوازن اور عملی زندگی اختیار کرنا ہی اصل کامیابی ہے، اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں ذہنی سکون، صبر اور سمجھداری عطا فرما، ہماری محنت میں برکت دے اور ہمیں آئندہ کے دنوں کے لیے مضبوط بنا، آمین۔ لبرا، برج میزان۔
آج برج میزان والوں کے لیے دن توازن، حکمت اور مثبت تعلقات قائم کرنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ نہ صرف دوسروں کی خوشی کا خیال رکھیں گے بلکہ اپنی ضروریات اور جذبات کو بھی اہمیت دیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کوئی اہم فیصلہ یا منصوبہ سامنے آ سکتا ہے۔ آفس یا کاروبار میں صاف اور واضح موقف اختیار کرنا آپ کے حق میں بہتر رہے گا۔ بار بار سوچنے یا فیصلہ ٹالنے سے موقع ضائع ہو سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں آج اعتدال ضروری ہے، غیر ضروری خرچ یا حد سے زیادہ انحصار نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ بجٹ اور منصوبہ بندی پر خاص توجہ دیں۔ گھریلو زندگی میں آج نرمی اور سمجھداری بہت اہم ہوگی۔ کسی قریبی رشتے کے ساتھ کھل کر بات کرنے سے غلط فہمیاں دور ہو سکتی ہیں اور دل کا بوجھ ہلکا ہوگا۔ محبت کے معاملات میں آج توازن کے ساتھ خودداری بھی ضروری ہے۔ اپنی حدود واضح رکھنا رشتے کو مضبوط بناتا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا بے چینی محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے خود کو وقت دے۔ ہلکی سیر اور مثبت سرگرمی فائدہ دے گی۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ زندگی میں اصل سکون تب آتا ہے جب انسان دوسروں اور خود کے درمیان صحیح توازن قائم کر لیتا ہے اور اللہ پر بھروسہ ہر فیصلہ آسان بنا دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں درست فیصلوں کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں میں سکون اور اعتدال پیدا فرما، آمین۔ اسکارپیو، برج اکرب۔ آج برج اکرب والوں کے لیے دن داخلی طاقت، صبر اور حکمت کے ساتھ فیصلے کرنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ جذباتی رد عمل کی بجائے سوچ سمجھ کر معاملات کو سنبھالیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کوئی چھپے ہوئے مسئلے کا پرانا معاملہ سامنے آ سکتا ہے جو مستقبل کے فیصلوں میں اہم کردار ادا کرے گا۔ آفس یا کاروبار میں کسی پر اعتماد کرنے سے پہلے مشاہدہ اور احتیاط ضروری ہے۔ مالی معاملات میں آج خاص احتیاط ضروری ہے۔ ادھار دینا، قرض لینا یا کسی معاہدے میں جلد بازی نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ ہر بات تحریری اور واضح رکھیں۔ گھریلو زندگی میں آج سنجیدہ مگر پرسکون ماحول رہے گا۔ کسی قریبی رشتے کے ساتھ دل کی بات کرنے سے اعتماد بڑھے گا اور ذہنی بوجھ کم ہوگا۔ محبت کے معاملات میں آج جذبات گہرے ہوں گے مگر شک، غصے یا بدگمانی سے بچنا ضروری ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا نیند کی کمی محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، دعا اور مثبت سرگرمی کو ترجیح دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل طاقت آواز بلند کرنے میں نہیں بلکہ خود پر قابو رکھنے میں ہے، اور جو شخص صبر اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں بصیرت، صبر اور دل کا سکون عطا فرما، ہمیں ہر آزمائش اور فتنہ سے محفوظ رکھ، آمین۔ سیگیٹیریس، برج قوس۔ آج برج قوس والوں کے لیے دن مثبت سوچ، ذمہ داری اور مستقبل کی منصوبہ بندی کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ صرف جوش اور آزادی کی بجائے اپنے فیصلوں کے اثرات پر بھی توجہ دیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج کوئی نیا موقع یا منصوبہ سامنے آ سکتا ہے۔ آفس یا کاروبار میں کسی تجربہ کار شخص کی رائے لینا فائدہ مند رہے گا۔ جلد بازی یا غیر محتاط فیصلے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہیں، غیر ضروری خرچ یا جلد بازی میں کی گئی سرمایہ کاری نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ بجٹ اور منصوبہ بندی کو ترجیح دیں۔ گھریلو زندگی میں آج سادگی اور تعاون اہم ہوں گے۔ گھر کے افراد کے ساتھ وقت گزارنا ذہنی سکون اور خوشی دے گا اور کسی پرانی غلط فہمی کو ختم کرنے کا بھی موقع مل سکتا ہے۔ محبت کے معاملات میں آج آزادی اور وابستگی کے درمیان توازن رکھنا ضروری ہے۔ اپنے جذبات کا اظہار ضرور کریں مگر کسی پر دباؤ نہ ڈالیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن اعتماد اور باہمی سمجھ بوجھ کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج جسمانی توانائی معمول کے مطابق رہے گی مگر ذہنی تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام اور مثبت سرگرمی کو ترجیح دیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل آزادی وہی ہے جو شعور اور ذمہ داری کے ساتھ ہو اور اللہ پر بھروسہ ہر راستہ روشن کر دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں درست راستہ دکھا، ہمارے دلوں میں صبر اور یقین پیدا فرما اور ہمارے ہر قدم میں خیر شامل کر، آمین۔ کیپریکون، برج جدی۔ آج برج جدی والوں کے لیے دن ذمہ داری، مستقل مزاجی اور محتاط حکمت کے ساتھ فیصلے کرنے کا پیغام لے کر آیا ہے۔ یہ دن پچھلے دنوں سے اس لیے مختلف محسوس ہوگا کیونکہ آج آپ صرف نتائج پر نہیں بلکہ اپنے اقدامات، نیت پر بھی توجہ دیں گے۔ کام کاج کے حوالے سے آج ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں مگر آپ کی محنت اور نظم و ضبط دیر پا کامیابی کی طرف لے جائے گی۔
ऑफिस या कारोबार में कोई पुराना मनसूबा दोबारा हरकत में आ सकता है। बस जिद जल्दबाजी से बचे। माली मामलात में आज इस्तेहकाम के आसार हैं। गैर जरूरी खर्च या फजूल खर्ची नुकसान का सबब बन सकती है। बजट और बचत पर तवाज़ुन रखना लाजमी है। घरेलू जिंदगी में आज संजीदा मगर पुरस्कून माहौल रहेगा। घर के किसी फर्द के साथ खुलकर बात करने से ताल्लुकात मजबूत होंगे और दिल को सुकून मिलेगा। मोहब्बत के मामलात में आज एतमाद और जिम्मेदारी अहम किरदार अदा करेगी। जज्बात का इजहार कम मगर सच्चा रखें। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी थकन खास तौर पर कमर या जोड़ों में दर्द महसूस हो सकती है। इसीलिए आराम, हल्की वर्जिश और मुनासिब ग़िज़ा को नज़रअंदाज ना करें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि सब्र और मुस्तकिल मेहनत की असल ताकत है, जो इंसान को खामोशी से कामयाबी तक पहुंचाती है। और अल्लाह पर भरोसा हर मुश्किल को आसान बना देता है। या अल्लाह हमारी मेहनत में बरकत अता फरमा, हमें साबित कदम रख और हमारे दिलों को सुकून नसीब फरमा। आमीन। एक्वेरियस, बुर्जे दिल्लू। आज बुर्जे दिल्लू वालों के लिए दिन तख्लीकी सोच, मनसूबाबंदी और मस्बत तवानाई का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप अपने ख्यालात को बेहतर अंदाज में तरतीब देंगे और जज्बाती रद्द-ए-अमल की बजाय सोच समझकर फैसले करेंगे। कामकाज के हवाले से आज कोई नया मनसूबा या आइडिया सामने आ सकता है जो इब्तिदा में मुश्किल लगे मगर मुस्तकबिल में फायदेमंद साबित होगा। ऑफिस या कारोबार में किसी साथी या सीनियर की राय लेना आज आपके लिए सूदमंद होगी। माली मामलात में आज एतदाल इख्तियार करें। गैर जरूरी खर्चात या जल्दबाजी में की गई सरमायाकारी नुकसान का सबब बन सकती है। बजट और बचत पर तवज्जो दें। घरेलू जिंदगी में आज खामोशी और ताउन ज्यादा सुकून बख्श हो गए। घर के किसी फर्द के साथ नरमी और समझदारी से बात करने से रिश्ते मजबूत होंगे। मोहब्बत के मामलात में आज खुलूस और ईमानदारी अहम है। अगर जज्बात को नरमी और मोहब्बत से जाहिर करेंगे तो ताल्लुकात में गहराई आएगी। सेहत के हवाले से आज ज़हनी दबाव या थकन महसूस हो सकती है, इसीलिए आराम, मसरत, सरगर्मी और दुआ को तरजीह दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि तख्लीकी सोच, सब्र और अल्लाह पर भरोसा हर मुश्किल को आसान बना देता है और कामयाबी देर पर और बरकत वाली होती है। या अल्लाह हमारे दिलों को मस्बत सोच और हिकमत अता फरमा, हमारे फैसलों में रहनुमाई दे और हमारे रिश्तों को मजबूत बना। आमीन। स्पाइसिस, बुर्जे होत। आज बुर्जे होत वालों के लिए दिन जज्बाती सुकून, खुलूस और अंदरूनी हिकमत का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप अपने जज्बात को तहम्मुल और समझदारी के साथ संभालेंगे। कामकाज के हवाले से आज आपकी मेहनत और लगन सबकी नजर में आएगी। ऑफिस या कारोबार में कोई पुराना मसला या रुका हुआ मनसूबा मुकम्मल होने के करीब है। अगर आप सब्र और हिकमत के साथ काम करें तो नताइज देर पर फायदेमंद होंगे। माली मामलात में आज गैर जरूरी खर्च या जल्दबाजी नुकसान का सबब बन सकती है, इसीलिए बजट और मनसूबाबंदी पर तवज्जो दें। घरेलू जिंदगी में आज मोहब्बत और सुकून का माहौल गालिब रहेगा। घर के अफराद के साथ वक्त गुजारना दिल को खुशी देगा और किसी पुरानी गलतफहमी या इख्तिलाफ का खात्मा मुमकिन है। मोहब्बत के मामलात में आज खुलूस, सब्र और समझदारी बहुत अहम है। अपने जज्बात को नरमी और ईमानदारी से जाहिर करें तो रिश्तों में मजबूती आएगी। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी ताउन और एतमाद बढ़ाने का है। सेहत के हवाले से आज ज़हनी दबाव या थकन महसूस हो सकती है, इसीलिए आराम, नींद और मसरत सरगर्मी को तरजीह दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि सब्र, खुलूस और अल्लाह पर भरोसा हर मुश्किल को आसान बना देता है और दिल की नरमी और सच्चाई आपकी जिंदगी में खुशी और सुकून लाती है। या अल्लाह हमारे दिलों में सुकून और मोहब्बत अता फरमा, हमें सब्र और समझदारी अता कर और हमारे हर काम में बरकत दे। आमीन। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें।